شیخ الاسلام حضرت مفتی محمد تقی عثمانی حفظہ اللہ ورعا کو کون نہیں جانتا ہے؟ حضرت مفتی تقی عثمانی حفظہ اللہ کی خدمات ہم سب کے سامنے آیا ہے۔ حضرت مفتی صاحب مفتی تقی عثمانی حفظہ اللہ دیوبند دارالعلوم دیوبند اکابر دیوبند احناف کے پوری دنیا میں ترجمان ہے۔ حضرت مفتی تقی عثمانی وقت کے بے مثال فقی ہے اور پوری دنیا کے اندر اپنی فقاہت کے ذریعے سے اسلام کی ترجمانی کر رہے ہیں۔ یہ ایک بہترین خوشی کا موقع ہے، مشتہ جانفزہ ہے کہ دنیا کے با اثر 500 مسلمانوں میں 2019 کی نئی جاری کردہ فہرست 2019 کی نئی جاری کردہ فہرست کے مطابق اس فہرست میں نمبر 6 پر شیخ الاسلام حضرت مولانا مفتی محمد تقی عثمانی حفظہ اللہ ورعا کی شخصیت ہے۔ حضرت مفتی تقی عثمانی اس وقت کے بہترین اور بے مثال فقیہ عالم دین ہے، آپ ایک بہترین محدث بھی ہے، اور آپ نے جو اسلامک بینک کاری کے اصول و نظام پیش کیے ہیں اس سے مسلم ممالک ہی نہیں بلکہ غیر مسلم ممالک بھی فائدہ اٹھا رہے ہیں، اور باقاعدہ اپنے ملک میں بینکنگ کے نظام کو درست کرنے کے لیے غیر مسلم ممالک بھی حضرت مفتی تقی عثمانی حفظہ اللہ کو دعوت دیتے ہیں، حضرت مفتی صاحب سے وقت لیتے ہیں، حضرت مفتی صاحب کا وقت حاصل کرتے ہیں، اور حضرت مفتی صاحب کی باتوں کے مطابق اپنے ملک کے نظام کو چلاتے ہیں۔ حضرت مفتی تقی عثمانی حفظہ اللہ کو جو ہے اس 2019 میں جو ہے 6 کی عبقری شخصیات میں شمار کیا گیا ہے۔ حضرت مفتی تقی عثمانی حفظہ اللہ کی جو خدمات ہیں وہ روز روشن کی طرح آیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی مفتی صاحب کی عمر میں برکت عطا فرمائے، اور ہم تمام کو مفتی صاحب سے خوب استفادے کے موقع عنایت فرمائے۔